बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दमिश्क शहर को फ़तह करना सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का अहम फतवाहत में से एक फ़तह थी। जब सुल्तान ने इस शहर को फ़तह किया तो आपने अपने वज़ीरों मुशीरों से मशावरत की और इसके बाद ये फ़ैसला किया कि शहर की दोबारा से तामीर शुरू की जाए और शहर को पहले से भी ज़्यादा आबाद, ज़रख़ेज़ और खुशहाल बनाया जाए। सुल्तान के हुक्म पर दमिश्क शहर की तमीर और तरक्की के लिए काम शुरू कर दिया गया। चंद दिनों के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को खबर मिली कि दमिश्क शहर में दो गांवों के दरमियान एक रास्ता गुजर जाता है जिस पर बड़े बड़े काफिले गुजरते हैं, लेकिन हैरानगी की ये बात है कि रास्ते में बाजार नहीं है। मुसाफिरों को बड़ी मुश्किलात पेश आती हैं और इस जगह बेरोज़गारी भी बहुत ज़्यादा है। लिहाजा अगर इस जगह पर एक बाज़ार बनाया जाए तो वो शहर की तरक्की में सबसे अहम किरदार अदा करेगा। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने अली बिन सफ़ियान से कहा कि तुम हिसाब लगाओ कि इस बाज़ार को इस जगह बनाने का कितना खर्चा आएगा। यह सुनकर अली बिन सफ़ियान ने खजानची के पास बैठ कर मशावरत की और हिसाब लगाया और आकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को कहा कि सुल्तान मज़म, चूँकि वहाँ पहले कोई बाज़ार नहीं है, लिहाजा आम बाज़ारों की निस्बत वहाँ पर कई गुना ज़्यादा खर्चा होगा और इस बाज़ार को आबाद करने के लिए भी बहुत सारे खराजात और इकदाम करना पड़े होंगे। लिहाजा मेरी राय यही है कि सोच समझ कर वहाँ बाज़ार बनाया जाए, क्योंकि वो जगह भी शहर से दूर है और इस बाज़ार में डाकुओं के लूट मार का भी ख़तरा रहेगा। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह सोच में पड़ गए। चंद लम्हे की खामोशी के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने अली बिन सफ़ियान को हुक्म दिया कि मेरा घोड़ा तैयार करवाओ और तुम भी मेरे साथ चलो। और चंद सिपाहियों को कहा कि अपने अपने घोड़े तैयार करें और सफ़ियान ने कहा कि सुल्तान मौज़म कहाँ जाने का इरादा है। तो सुल्तान ने कहा, अली बिन सफ़ियान, मैं इस गांव में जाकर खुद जगह का मुआयना करना चाहता हूँ ताकि देख कर पता चले कि इधर इस जगह पर इतने सारे दिनार खर्च करके बाज़ार तामीर किया जाए तो क्या आने वाले वक्त में वो दमिश्क शहर के लिए कितना फ़ायदा मंद होगा। क्या इसमें मेरी गरीब अराया को कोई फ़ायदा भी होगा या सिर्फ बड़े बड़े ताजरों को ही इनसे फ़ायदा उठाना पड़ेगा। आप जो भी काम करते थे इसमें सबसे पहले गरीबों को तरजीह दिया करते थे। सुल्तान अपने सिपाहियों के साथ घोड़े पर सवार हुआ और इस जगह पर पहुंचा। पहुंच कर देखा, सुल्तान इस जगह को देखकर खुश हो गया क्योंकि वो जगह बहुत ज़्यादा हसीन और जमील थी और वहाँ बाजार कायम करने के लिए बहुत फ़ायदेमंद था। दोनों गांव हरे भरे थे, खेत नज़र आ रहे थे, हर जगह सब्ज़ा ही सब्ज़ा था। सुल्तान ने कहा कि अगर इस जगह पर आकर काफ़िले साथ में पड़ाव करें तो इनके जानवरों के लिए भी यहाँ काफ़ी फ़ायदा रहेगा, इसलिए यहाँ बड़े बड़े काफ़िले आकर रहेंगे और बाजार चांदी दिनों में तरक्की करना शुरू कर देगा। सुल्तान के क्याम वाली जगह से लेकर इन दोनों गांव के बाजारों वाले क्याम की जगह से तकरीबन आधे दिन का सफ़र था। इनके सिपाही भी थक चुके थे और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी थकावट महसूस कर रहे थे। सुल्तान की आमद सुनकर खबर सुनकर इस गांव के चौधरी ने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के लिए एक दावत का इंतज़ाम किया और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के सामने सर झुकाते हुए कहा, मेरी हवेली में क्याम करें तो ये मेरे लिए बड़ा शर्फ होगा। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने चौधरी साहब की दावत कबूल फरमाई और दोपहर के बाद सुल्तान चौधरी की हवेली में क्याम करने के लिए चले गए। सुल्तान दोपहर के वक्त चौधरी की हवेली में खाना खाकर क्याम फरमा रहे थे कि चंद लम्हों बाद चौधरी की हवेली के दरवाजे पे बहुत ज़्यादा शोर आने लगा। तो शोर की वजह सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की आंख खुल गई। सुल्तान ने अली बिन सफ़ियान से कहा कि मुहाफ़िज़ों को बाहर भेजो और पता करवाओ कि इतना शोर क्यों है। मुहाफ़िज़ों का दस्ता सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के कमरे के गिर्द मौजूद था। अली बिन सफ़ियान ने कहा, हुजूर बाहर जाकर सूरत हाल का जायज़ा लेता हूँ। जब अली बिन सफ़ियान बाहर गया तो देखा चंद आदमियों ने एक बूढ़े आदमी को पकड़ा हुआ है और चंद औरतें भी इनके साथ हैं और इस गांव का काजी साहब जिसके सर पर सफ़ेद पगड़ी है, हाथ में डंडा लिए सामने खड़ा था और चौधरी साहब से इस बात का मुतालबा कर रहा था कि हमने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी से मिलने की इजाज़त दी जाए। चौधरी बार बार कह रहा था कि सुल्तान इस वक्त आराम कर रहे हैं, वो आपसे नहीं मिल सकते, लिहाजा तुम यहाँ से चले जाओ। अली बिन सफ़ियान ने आकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह को सारी सूरत हाल बताई कि काजी जो कि इस गांव का है वो आपसे मिलना चाहता है। सुल्तान मज़्ज़म ने अली बिन सफ़ियान से कहा कि चौधरी साहब के पास जाओ और चौधरी को कहो कि काजी साहब को अंदर आने की इजाज़त दी जाए। अली बिन सफ़ियान इस काजी को लेकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के कमरे में आ गया और बाकी हजूम को चौधरी के मुहाफ़िज़ों ने बाहर ही रोके रखा। जैसे ही काजी साहब सुल्तान मौज़म के कमरे के अंदर दाखिल हुए तो सुल्तान ने काजी से कहा कि काजी साहब, मुझसे मुलाकात की ज़रूरत क्यों पेश आई और बाहर तुमने इतना हजूम क्यों उठा के रखा हुआ है। ये सुनकर काजी ने सर झुकाते हुए सुल्तान मौज़म को सलाम किया और कहा, सुल्तान मौज़म, मैं इस गाँव का काजी हूँ और आज तक मैंने जितने भी फैसले किए मैंने इंसाफ को बालाता रखा है और आज तक कोई भी ऐसा मुकदमा नहीं जो मेरी ज़िंदगी में गुजरा हो जिसमें मैंने इंसाफ के पैरों को मद्देनज़र ना रखा हो, लेकिन ये वाहद मुकदमा है जिसने मुझे हला के रख दिया। सुल्तान सलाहुद्दीन ने पूछा, बताओ कौन सा मुकदमा है। तो काजी साहब ने कहा, सुल्तान मज़्ज़म, मेरे पास एक बूढ़ी औरत एक मुकदमा लेकर हाजिर हुई थी। इसके साथ एक नौजवान लड़की थी और इस बूढ़ी औरत के शोहर को गांव के लोगों ने पकड़ा हुआ था।
میں نے بوڑھی عورت سے پوچھا کہ بتاؤ کیا بات ہے، تم نے اس نوجوان کو کیوں پکڑ رکھا ہے؟ تو بوڑھی عورت نے کہا یہ بوڑھا آدمی میرا شوہر ہے اور یہ نوجوان لڑکی میرے بیٹے کی گھر والی ہے۔ میرا بیٹا ایک بڑے تاجر کے ہاں ملازمت کرتا تھا اور میرا بیٹا تجارت کے سلسلے میں تاجر کے ساتھ اکثر اوقات باہر آ جاتا ہے، لیکن 1 مہینہ پہلے ایسا ہوا کہ مجھے خبر ملی کہ میری والدہ کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو چکی ہے۔ تو میں نے اپنے شوہر کو کہا کہ تم مجھے اپنی ماں کے گھر لے چل۔ پھر اس نے مجھے کہا کہ میں کسی کام میں باہر جا رہا ہوں، اس لیے میں آپ کے ساتھ نہیں جا سکتا، میں خود ہی سواری لے کر اپنی ماں کے گاؤں چلے گی۔ پیچھے میری بہو گھر میں اکیلی تھی اور میرا شوہر جانتا تھا کہ میری بہو گھر میں اکیلی ہے، کیونکہ گھوڑے سے گرنے کی وجہ سے اسے چوٹ لگ گئی تھی، وہ چل بھی نہیں سکتی تھی، لہٰذا مجھے مجبوری میں اپنی بہو کو گھر میں اکیلا چھوڑ کر جانا پڑا۔ میرے شوہر نے بہانہ کیا کہ میں بھی کام کے سلسلے میں باہر جا رہا ہوں، اس لیے میں نے پڑوسی عورت کے ذمہ لگا دیا کہ تم میری بہو کی دیکھ بھال کرتے رہنا، اور میں نے اپنی ماں کے گھر جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ لیکن جیسے ہی میں واپس آئی تو میری بہو سر پیٹنے لگی اور مجھے کہا کہ میرے سسر یعنی کہ آپ کے شوہر نے مجھے اکیلا پا کر میرے ساتھ زیادتی کی ہے اور مجھے خاموش رہنے کے لیے ڈراتا رہا ہے۔ میں نے اس وقت اس کو کچھ نہیں کہا، لیکن میں جانتی ہوں کہ اگر میں آج چپ کر رہ گئی تو یہ ساری زندگی مجھے اس طرح ڈرا ڈرا کر میرے ساتھ زیادتی کرتا رہے گا اور اس بات کا پتہ بھی کسی کو نہیں چلے گا۔ میں فوراً قاضی صاحب کے پاس گئی اور کہا قاضی صاحب کیا آپ میرا مقدمہ سنیں گے اور میرے شوہر کو سخت سخت سزا دیں گے تاکہ آنے والے وقت میں کوئی بھی سسر اپنی بہو کے ساتھ ایسا سلوک نہ کر سکے۔ میں نے اس عورت کو یقین دلایا کہ اسے ضرور انصاف ملے گا۔ مقدمے کا دن مقرر کیا گیا اور مقدمے والے دن عدالت لگ گئی۔ میں نے سب سے پہلے اس کی بہو سے پوچھا آپ بتاؤ کیا ماجرا ہوا؟ تو اس نے وہی الفاظ دہرائے جس طرح اس کی پہلی ساس کہہ چکی تھی، لیکن اس بوڑھی عورت کے بزرگ شوہر کے الفاظ میں بالکل تضاد تھا۔ میں نے جب اسے پوچھا تو اس نے کہا قاضی صاحب میں کسی کام کے سلسلے میں اپنے دوست کے ساتھ شہر سے باہر چلا گیا تھا، جس دن ہی میری بیوی گھر لوٹی اسی دن میں گھر لوٹا، لیکن جیسے ہی میری بیوی نے گھر میں قدم رکھا تو میری بہو نے سر پیٹنا شروع کر دیا اور اس پر گندے گندے الزام لگا دیے۔ یہ سن کر مجھے سمجھ میں نہیں آئی کہ میں کیا کروں اور کیا کرنا چاہیے، لہٰذا یہ بات پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ میرا اس میں کوئی عمل دخل نہیں۔ یہ سن کر قاضی صاحب نے کہا کہ میں کیسے معلوم کروں تم میں سے کون سچا اور کون جھوٹا؟ اس مقدمے کی کارروائی شروع ہوگی، تقریباً 15 دن ہو گئے، لیکن ابھی تک میں انصاف تک نہیں پہنچ سکا، کیونکہ جب میں لڑکی کے باتوں کی طرف دیکھتا ہوں تو مجھے سارے ثبوت اس کے سسر کے خلاف جاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، لیکن جب میں اس کے سسر کے پہلو کی طرف دیکھتا ہوں تو سارے ثبوت اس کی بہو کے خلاف جاتے ہیں۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی، لہٰذا آپ انصاف کرنے میں ہماری مدد کریں اور اس بوڑھی عورت کا مقدمہ آپ سنیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا کہ کل تم بوڑھی عورت، اس کا شوہر اور اس کی بیوی حاضر ہو جانا، میں کل ہی اس مقدمے کا فیصلہ کروں گا۔ صبح کا وقت ہو گیا، سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ عدالت میں تشریف لائے اور قاضی صاحب ان تمام لوگوں کو لے کر عدالت میں پہلے ہی پہنچے ہوئے تھے۔ جیسے سلطان صلاح الدین ایوبی اپنی نشست پر بیٹھا تو قاضی صاحب نے کہا سلطان معظم آپ کے حکم کے مطابق یہ سب آپ کے سامنے حاضر ہیں، اب آپ بھی ان کا مقدمہ سنیں اور ان کے درمیان فیصلہ کریں کہ ان میں سے کون مجرم ہے اور کون پاک دامن۔ یہ سب سننے کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی نے دوبارہ ان کے دلائل سنے اور تھوڑی دیر سوچ بچار میں پڑ گئے۔ اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی نے 2 سپاہیوں کو حکم دیا، کہا کہ جاؤ اور اسی جگہ 2 بڑے گھڑے کھدواؤ۔ حکم کے مطابق 2 گھڑے کھودے گئے جو تقریباً 3 فٹ کی گہرائی کے تھے۔ اب سلطان نے حکم دیا ان کھڈوں کو چشمے کے پانی سے بھر دو۔ حکم کی تعمیل ہوئی اور دونوں کھڈے پانی سے بھر دیے گئے۔ تمام درباری یہ سارا منظر دیکھ کر ہکا بکا تھے کہ کیسر سلطان صلاح الدین ایوبی کیا سر انجام دینے والے ہیں۔ کسی کے سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا سلطان مجرم کو پکڑنے کا کون سا طریقہ اختیار کریں، حتیٰ کہ وہ قاضی بھی حیران پریشان تھا کہ سلطان معظم مقدمہ سننے کے بجائے کن کاموں میں سپاہیوں کو لگا دیا۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی نے سپاہیوں کے کان میں کچھ کہا اور تھوڑی دیر بعد سپاہی ایک بزرگ بابا کو لے کر عدالت میں حاضر ہوا۔ اس بزرگ بابا کی داڑھی بالکل سفید تھی اور وہ شکل سے اللہ کا پیارا لگتا تھا۔ سلطان نے سپاہیوں کو حکم دیا کہ بزرگ کے سامنے 2 گلاس پانی کے بھر کے رکھ دیے جائیں۔ حکم کی تعمیل ہوئی اور پانی گلاسوں میں بھر دیے گئے۔ بزرگ نے کچھ پڑھ کر دونوں گلاسوں میں کچھ پھونکا اور پھر سلطان نے حکم دیا یہ پانی کوئی عام پانی نہیں بلکہ خاص پانی، ان دونوں میں سے جو بھی مجرم ہوگا وہ پانی اپنے کھڈے میں ڈالے گا تو جیسے وہ تھوڑا سا پانی خشک ہوا تو اس کا رنگ سرخ پڑنا شروع ہو جائے گا۔ ان دونوں گلاسوں میں 1 گلاس اس بوڑھی عورت کی بہو کے ہاتھ میں دے دیے گئے اور دوسرا اس بزرگ کے ہاتھ کے جو کہ اس بوڑھی عورت کا شوہر تھا، اس کے ہاتھ میں پکڑا دیا گیا۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی نے حکم دیا کہ ان دونوں گھڑوں میں سے ایک گھڑے میں ایک لڑکی گلاس والا پانی ڈالے
اور ایک گھڑے میں بزرگ پانی ڈالے، اور تم میں سے جو بھی قاتل ہوگا، جو بھی مجرم ہوگا، جیسے ہی وہ پانی ڈالے گا، جب یہ پانی 2 فٹ کی گہرائی تک جائے گا تو یہ سرخ ہونا شروع ہو جائے گا، اور جس کے گھٹے کا پانی سرخ ہوا اس کا سر فوراً قلم کر دیا جائے گا، اور اس کے بعد کسی بھی دلائل کی کوئی گنجائش نہیں ہوگی۔ سلطان نے جلاد کو حکم دیا، اور جس بھی گھڑے کا پانی سرخ ہوا اور اس کا سر قلم کر دینا، کیونکہ وہی مجرم ہوگا۔ اب لڑکی اور بزرگ کے چہرے پہ پریشان کے تاثرات تھے، وہ عجیب نظروں سے سلطان کو دیکھ رہے تھے۔ سلطان کے حکم کے مطابق ان دونوں نے وہ پانی اپنے گھڑے میں ڈالا اور جلاد کی گردنوں پر تلوار لے کر کھڑا ہو گیا۔ اب تھوڑی دیر گزری تھی کہ ان دونوں کے جسم سے پسینے نکلنا شروع ہو گیا، کیونکہ دونوں سوچ رہے تھے کہ اگر میرے گھڑے کا پانی سرخ ہوا تو یہ جلاد فوراً سر قلم کر دے گا، اور دونوں کو اپنی اپنی موت نظر آ رہی تھی۔ ابھی چاند ہی لمحے گزرے تھے کہ پانی خشک ہو رہا تھا۔ جیسے ہی پانی 2 فٹ کی گہرائی کے قریب گیا تو اس لڑکی نے چیخ کر کہا کہ سلطان معظم میری جان بخش دیجیے، میں آپ کو سچ سچ بتاتی ہوں۔ جلاد نے اب تلوار ان کے گردن سے ہٹا دی اور اس نے کہا کہ سلطان معظم، میں نے اپنے سسر کو پر غلط الزام لگایا ہے، یہ سب کے پیچھے میں ہوں۔ سلطان نے پوچھا کہ تجھے شرم نہیں آئی کہ تو نے اتنا بڑا الزام لگایا؟ تو نے لڑکی سلطان معظم، میں اپنے چاچو کے بیٹے سے بہت محبت کرتی تھی، لیکن اپنے سسر کی وجہ سے، جس نے میرے پیار کو پیسوں کا لالچ دے کر اپنے بیٹے کے ساتھ شادی کروا دی، اور اس نے مجھے اپنی محبت سے جدا کر دیا۔ میں نے اس دن سے ٹھان لیا تھا کہ اس بوڑھے نے مجھے اپنی محبت سے دور کیا، میں اس کو اپنے گھر سے دور کر دوں گی، اور اس لیے میں نے موقع پا کر اس پر یہ گھناؤنا الزام لگا دیا۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی ہنسنے لگا اور کہا، اے بے وقوف لڑکی، تمہیں اتنا بھی نہیں پتا تھا کہ یہ کوئی جادوئی پانی نہیں، یہ جو بابا ہے جس نے پانی پر پھونکا، یہ میرا جاسوس علی بن سفیان ہے۔ میں نے یہ صرف پتہ لگانے کے لیے کہ تم میں سے کون جھوٹا اور کون جھوٹ بول رہا ہے، کون سچا ہے، یہ سب میں نے کارروائی کی، اس لیے کی ہے کہ میں اپنے مقدمے میں کامیاب ہو سکوں۔ اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا کہ کسی پر غلط الزام لگانا بہت بڑا جرم ہے۔ اس کے بعد سلطان نے اس عورت کو سخت سزا سنا دی اور اس بوڑھی عورت کے شوہر کو باعزت بری کر دیا۔ ناظرین کرام، اللہ نے سلطان کو بہت عقل سے نوازا تھا، اور یہ اللہ کی اپنے بندوں پر خاص کرم نوازی ہوتی ہے۔